Alhamdulillah al-Aliyy al-Azim. Subhanallah. Wassalatu wassalamu ala habibihi al-Rauf al-Rahim. Maliki jannati al-Na'im. مقتدى الخليل والكليم الذي هدانا إلى الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه الذين قاموا بنصرة الدين القويم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكرهم بأيام الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات سادات کرام حاضرین محفل سامعین و سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز القدر رشاد بدلو اشرفی نے خانقاہ اشرفیہ زاویۃ النعیم میں حضور مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر چندانی رضی اللہ عنہ عرس کی محفل آرگنائز کی ہے اور بہت مناسب موقع ہے اس لیے کہ آج جمعہ الثانیہ جمعہ الاولیٰ ہے جمعہ الاولیٰ کی 28 تاریخ اور 28 تاریخ غوث العالم محبوب یزدانی مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ ان کی وصال کی تاریخ اسی روز وہ اپنے رب کی بارگاہ میں پہنچ دنیا کو سنوارنے سجانے آراستہ و پیراستہ کرنے اور دین کا بہترین گہوارہ بنانے کے بعد دین کی عالمی خدمت کرنے کے بعد دنیا کی سیر کے بعد خدمت خلق کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت سے دنیا کو فیض یاب کرنے کے بعد اپنے رب کی قربت میں تاریخ آپ کی 28 محرم ہے اسی حساب سے چاند کی 28 تاریخ کو ان کے ماننے والے اہل محبت سلسلے سے وابستہ ان کے عرس کا اہتمام کرتے ہیں چنانچہ رشاد بدلو اشرفی بھی اپنے گھر میں اس خانقاہ اشرفیہ زاویۃ النعیم میں ہر مہینے مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا تبارک و تعالیٰ اسے قبول فرمائے ان پر ان کے اہل و عیال پر اور ان کے ساتھیوں و احباب پر اور ان کے عزیز و اقربا پر اور جو بھی اس محفل میں برابر شریک ہوتے ہیں ان پہ رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیوز و برکات سے متمتع و فیض یاب فرمائیں حضرات گرامی یہ عرس منا رہے ہیں آپ لوگ بھی عرس مناتے ہیں عرس میں شرکت کرتے ہیں مگر ہم اور آپ مومن ہیں مسلمان ہمیں پہلے یہ دیکھنا چاہیے کیا اولیاء کرام کا عرس منانا درست ہے کیا ہمیں ولیوں کے عرس منانے ان کے دن کی یاد تازہ کرنے میمورائز کرنے کمیموریٹ کرنے کہ اللہ کی طرف سے پرمیشن ہے تفصیل میں جاننے کا وقت نہیں ہے مگر میں آیت کریمہ پیش کرتا ہوں پرمیشن ہی نہیں ولیوں کا دن منانے کی پرمیشن ہی نہیں
ولیوں کا دن منانے کا آرڈر ولیوں کا دن منانے کا حکم ہے. اللہ حکم دے رہا ہے, آرڈر دے رہا ہے, کمانڈ فرما رہا ہے. اے مومنو, اے ایمان والو, میرے ولیوں کے دنوں کی یاد مناتے رہو, سبحان اللہ, ان کی یاد تازہ کرتے رہو. مطلب یہ ہے ان کا عرس مناتے رہو. تم ان کا عرس مناتے رہو گے تو ہم ان کے صدقے پر, صدقے میں تم پر رحمتیں نازل کریں. اللہ اکبر. چنانچہ سورہ ابراہیم کی آیت کریمہ ہے جسے ہم نے پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے, تلاوت کرنے کے شرف. بس اس کا میں ترجمہ سنا دوں تو وہ یہی کافی ہے, آپ سمجھ جائیں گے کہ ولیوں کے دنوں کی یاد منانا, ان کے عرسوں کی محفل کرنا, اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنا فرض ہے. تو ہم سنت ہی نہیں بلکہ عرس کی محفل کر کے اللہ کا فرض ادا کر, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, اور اسی کے صدقے میں ہمارے سب فرض ادا ہوئے. سبحان اللہ. یہ ایسا فرض ہے کہ اس کے صدقے میں ہمارے سارے فرض ادا ہو جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, اللہ کے دنوں کی یاد دلاتے رہو, اللہ کے دنوں کی یاد دلاتے رہو. تو کیا مطلب ہے, آج ویڈنس ڈے ہے تو اس کی یاد مناؤ, کل تھرس ڈے ہے تو اس کی یاد بناؤ, پھر فرائیڈے ہے تو اس کی یاد بناؤ. اللہ تبارک و تعالی حکیم ہے, اس کا حکم بھی حکمت سے خالی نہیں, اس کا کوئی حکم حکمت سے خالی نہیں. اگر دن ہی مناتے رہو گے تو اور کرو گے کیا, روز تو کوئی نہ کوئی دن ہے, تو دن ہی مناؤ اور کچھ نہ کرو, نہ بزنس کرو, نہ کاروبار کرو, نہ آفس جاؤ, نہ دکان جاؤ, نہ مارکیٹ جاؤ, نہ شادی کرو, نہ بیاہ کرو, دن مناتے رہو. روزانہ کوئی نہ کوئی دن ہے تو دن مناتے رہو. نہیں, دیکھنا پڑے گا کہ ایام اللہ سے مراد کیا ہے. اللہ فرماتا ہے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, اللہ کے دنوں کی یاد مناتے رہو. تو اللہ کے دن کیا ہے ابھی سمجھنا ہوگا, سب دن اللہ کا ہے, مگر یہاں مراد کیا ہے؟ کس دن کو اللہ نے اپنا خاص دن, اللہ کس دن کو اللہ نے اپنا خاص دن کہا ہے؟ اگر آپ یہ سمجھنا چاہتے ہیں تو قرآن عظیم کی آیت کریمہ میں شعائر اللہ کا ذکر آیا ہے. شاعر اللہ کو سمجھ لیجئے تو ایام اللہ کو آپ سمجھ جائیں. اللہ فرماتا ہے ان الصفا والمروہ من شاعر اللہ, صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے, صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے. مولا پانی کا قطرہ قطرہ ہے, زمین کا ذرہ ذرہ تیری نشانی ہے, آسمان کا تارا تارا تیری نشانی, سب تو تیری نشانی ہے. صفا و مروہ میں کیا خاص بات ہے کہ اسے تو نے اپنی خاص نشانی قرار دیا؟ تو جواب ملتا ہے کہ چونکہ صفا و مروہ کو میری محبوب بندی حضرت ہاجرہ کے قدموں سے نسبت ہو گئی ہے, اس لیے وہ ہماری خاص نشانی. تو ولیوں کے قدموں سے جسے نسبت ہو جائے وہ جگہ اللہ کی خاص نشانی. اگر پہاڑی اور پہاڑ کو ہی, ہل اور ماؤنٹین ہی کو اگر نشانی بنانا تھا تو ہم تو کہتے ہیں بھیا سب سے بڑا تو ہمارا ہمالیہ پہاڑ ہے. تو اللہ کہتا ہے ان ہمالیہ من شاعر اللہ, نہیں ہمالیہ.
ان الصفا والمروه من شاء الله. صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں, چونکہ حضرت حاجرہ کو صفا سے صفا اور مروہ کے بیچ کی زمین کو نسبت حاصل ہو گئی, اور ایک بار نسبت حاصل ہو گئی تو ہمیشہ کے لیے اپنی نشانی والا حالانکہ چلی ہے اور بس دوڑی ہے اور بس. عزیزانِ گرامی ذرا سوچو, جب ایک ولی کے قدم کے نشان اللہ کی خاص نشانی ہے, تو جہاں ایک ولی کا پورا جسم رکھا ہوا وہ جگہ اللہ کی کتنی بڑی. تکبیر, کچھ اور شاہ شریف میں حضرت سلطان مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا کا پورا جسم رکھا, وہ اللہ کی کتنی بڑی نشانی. غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا کا پورا جسم بغداد شریف میں ہے, وہ اللہ کی کتنی بڑی نشانی. اور پھر سب کے آقا و مولا سرور انبیاء رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس جگہ آرام فرما رہے ہیں وہ اللہ کی کتنی بڑی نشانی. جب صفا و مروہ کی صحیح و زیارت اللہ کی نشانیوں میں سے ہے تو آپ سوچئے کہ ان اولیاء کرام کے آستانوں پہ جانے کا کتنا بڑا مرتبہ. سب کے آقا و مولا رحمت عالم صلی اللہ تعالی وسلم کے روزے کی زیارت کتنی بڑی نعمت. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. تو اب بات سمجھ میں آ گئی, صفا اور مروہ اللہ کی خاص نشان میں کیا مطلب. جس جگہ کو, جس مقام کو, جس پلیس کو, پارٹیکولر پلیس کو اللہ کے محبوبوں سے نسبت ہو جائے وہ اللہ کی خاص نشانی. بے شک ویسے تو سب اس کی نشانی, خاص نشانی. ایسے ہی وہ دن, ہر دن اللہ کا, مگر وہ دن جس سے اللہ کے محبوبوں سے نسبت ہو جائے, ریلیشن ہو جائے, وہ دن اللہ کا. اب بات سمجھ میں آ گئی کہ اللہ کے محبوبوں کے دنوں کی یاد مناتے لوگ, اللہ کے محبوبوں کے دنوں کی یاد مناتے رہو. اور مبارکباد بشارت ہے ارشاد بذلو اشرفی کو کہ وہ حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی جو ولی بھی ہیں, قطب بھی ہیں, غوث بھی ہیں, محبوب یزدانی ہیں, ان کی یاد منا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی فیوز و رواز سے ان کو, ان کے اہل عیال اور ہم سب حاضرین کو متمتع اور فیض یاب فرماتا ہے, اور ان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور حضور کا فیضان ہمارے آپ کے سب کے سروں پر ہمیشہ سایہ فگن رہے. آمین. وما علینا الا البلاغ.